وجه الله فرمایا جو کام بھی یہ کرتے ہیں صرف اللہ کے لیے کرتے ہیں کس کے لیے بولیے کس کے لیے اللہ کے لیے کرتے ہیں ہمارا رب ہم سے راضی ہو جائے ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما واسيرا ان کے دسترخانوں پہ کبھی یتیم آتے ہیں کبھی مسکین آتے ہیں کبھی فقیر آتے ہیں اور وہ جو ان کے دسترخان پہ نہیں آ سکتے یہ خود جا جا کے ڈونڈ ڈونڈ کے محتاجوں کو دیتے ہیں فرمایا دینے کے بعد ان کے دل میں دنیاوی کوئی غرض نہیں ہوتی دکھاوا نہیں ہوتا دنیا کا کوئی لالچ نہیں ہوتا فرمایا ان کے